बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका मेज़बान डॉक्टर काजी मोहम्मद अवैस, हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट कॉलेज ऑफ वेटनरी साइंसेस, मुल्तान यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के डिजिटल स्टूडियो से आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज हम रमज़ानुल मुबारक की बरकतों और वुसअतों के मुतालिक बात करेंगे। हमारे आज के प्रोग्राम के मेहमान हैं डॉक्टर मोहम्मद इरफान शौक साहब। आप असिस्टेंट प्रोफेसर हैं स्कूल ऑफ एलाइड हेल्थ साइंसेज, मुल्तान यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में। सर, आपको अपने स्टूडियो में खुशामदीद। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच। कैसे हैं आप? खैरियत से? बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत। सर, जैसा कि आपको मालूम है कि रमज़ान शरीफ का आखिरी अशरा, जो कि जहन्नुम से आज़ादी का अशरा है, अपनी पूरी आबोताब के साथ, पूरी वुसअतों और रहमतों के साथ मौजज़न है। तो सर, एक तो आपको रमज़ान की मुबारकबाद भी हम पेश करते हैं, और हम अपने नाज़रीन को भी इस दुआ के साथ कि ये रमज़ानुल मुबारक आपकी ज़िंदगी में बरकतें, वुसअतें, रहमतें लाने का बायस बने। सर, जैसा कि आप भी जानते हैं कि कुरान मजीद में अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। यानी ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसा कि तुमसे पहली उम्मतों पर फ़र्ज़ किए गए, ताकि तुम तक़वे को इख्तियार करो। सर, इसका एक तो लफ्ज़ी मतलब जो हम समझते हैं, तो आप अपने अंदाज़े से हमारे नाज़रीन को इसका ऐसा मतलब समझाइए कि जिससे हम सोसाइटी के हर पहलू पर इनफरादी और इज्तमाई ताल्लुक़ के हवाले से उसको किस नज़र से देखते हैं? सर, बिल्कुल आपका शुक्रिया सर, आपने हमें मौका दिया बात करने का। सर, यहाँ पर है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अल्लाह ताला कुरान मजीद में डायरेक्ट मोमिनीन से मुखातब हो रहा है। ये बड़ी इसकी वाली बात है कि खुश आइंद बात है कि अल्लाह ताला बाज़ औक़ात एक डायरेक्ट अपने आर्डर देते हैं और बाज़ औक़ात मुखातिब करके आर्डर देते हैं। जब किसी को मुखातिब करके कहा जाता है, तो जब सहाबा कराम को जब भी कुरान मजीद में मुख्तलिफ जगहों पर या अय्युहल्लज़ीना आमनू का जब भी तज़किरा हुआ, तो सहाबा कराम इस कदर मुतवज्जो हो जाते थे कि इसका मतलब अल्लाह ताला मेरे से मुखातिब है। यानी एक ऑनर के साथ बात की जा रही है। ऑनर की साथ बात है कि जब किसी को नाम लिया जाता है, तो अगर मैं ईमान वाला हूं तो इसका मतलब अल्लाह ताला डायरेक्ट मेरे से मुखातिब होते हैं। तो वो यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी शान करीमी से उसके ईमान को वेरीफाई किया है कि आपसे मैं मुखातिब हूं, और लिहाजा आप इंतहाई तवज्जो के साथ मेरी बात सुने। ये खालिस और ख़ास तौर पर आपसे मैं बात करने चाह रहा हूँ। तो अल्लाह ताला जब इस तरह की बात करते थे, तो वो सहाबा कराम इंतहाई मुतवज्जो के सुनते थे। तो जब अब ये बात हमारे पास आती है कि असल में रोज़ों का मकसद भूख और प्यासा रखना नहीं था अल्लाह का असल मकसद जो इससे था, वो ये था कि लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, तकवा अख्तियार कर जाओ, परहेज़गार बन जाओ, नेक बन जाओ, साले बन जाओ, अल्लाह वाले बन जाओ, अल्लाह के मुती बन जाओ, अल्लाह के नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुती बन जाओ, उनके पास अमल पैरा होने वाले बन जाओ, उनके अहकामात पर। अल्लाह का असल मकसद ये था। अब किस तरह से मकसद अल्लाह ताला ने ये बताया। अगर हम तकवा को सिर्फ थोड़ा सा जिक्र करें कि तकवा से क्या मुराद है, कि हम रोजे भूख और प्यास से रहने के बाद हमें तकवा, जैसा कि आपकी कथा कलामी के लिए माजरत चाहता हूँ, लेकिन जैसा कि हम तकवा को अमूमी हालात में समझते हैं कि तकवा से मुराद अल्लाह ताला से डर है, तो क्या सिर्फ वाकई मुत्तकीन वो लोग हैं, या तत्तकून का ये मतलब है कि वो लोग जो अल्लाह से डरते हैं? उस डर की आप कैसे डिफाइन करेंगे? उसके डर को मैं डिफाइन सर ऐसे कर सकता हूँ कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु की उस डेफिनेशन को एक्सप्लेनेशन करने कि मैं एक्सप्लेन करके करता हूँ कि हजरत उमर रजी अल्लाह से जब पूछा गया कि आप बताएं कि तकवा क्या है, अल्लाह का डर क्या है, तो आप कहा गया कि क्या कभी आपका गुजर, आपने पूछा कि क्या कभी आपका गुजर झाड़ीदार या ऐसी जंगल से गुजरा है, झाड़ीदार जगह से गुजरा है, जंगल से गुजर हुआ है जहां पर जगह भी छोटी सी थी और चारों तरफ आपके इर्द गिर्द हर तरफ आपके झाड़ी थी, और आपने उस रास्ते से सफर भी करना था। तो ये सफर क्या था कि हमारी जिंदगी से आखिरत तक का सफर को ये झाड़ीदार सफर से मुराद दिया गया। उसके बाद कहा गया कि जब आपका वहां से गुजर हुआ, तो आप वहां से किस अंदाज से गुजरते हैं। तो जब जिससे सवाल किया जा रहा था, तो उसने कहा कि हमेशा हम कोशिश करते हैं कि अपने
कपड़ों को कभी इधर से समेटते हैं, कभी इधर से समेटते हैं, कभी नीचे से समेटते हैं, कि बचा के अपने आप को बचा के। तो आप हजरत उमर रज़ी ने फरमाया कि यही मतलब ही तकवा का है, यही अल्लाह का डर है, कि जब आप जिंदगी के इस सफर से गुजर रहे होते हैं तो आपको दाएं भी गुनाह नजर आता है, बाएं भी। क्योंकि शैतान ने कहा था कि मैं दाएं से भी आऊंगा, बाएं से भी आऊंगा, सामने से भी आऊंगा या अल्लाह, और पीछे से भी आऊंगा, और तेरे बंदों को गुमराह करने की हर मुमकिन कोशिश करूंगा। तो यही मतलब जब उमर फारूक रज़ी ने समझाया कि वो चारों तरफ से आएगा, तो यही जंगल और यही झाड़ीदार दरख्त है, यही दुनिया का सफर है। आप सामने देखते हैं गुनाह नजर, जहां भी देखते हैं आपको गुनाह नजर आते हैं, मगर उस गुनाह को देखते हुए, जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई ऐसा है कि आपके सामने कोई बेपर्द खातून नजर आती है, सामने नजर आती है, तो अपने जो है नजरों को फौरन झुका लेते हैं, तो ये तकवा है। आपको कोई दाएं या बाएं या पीछे से कोई ऐसी बात कहता है कि जो मिसाल के तौर पर आपको कोई दाएं साइड से या पीछे से कहीं से आपको मौसीकी की आवाज आ रही है, तो आप उससे अपने कानों को बंद कर लेते हैं या वहां से चल देते हैं, या किसी ऐसी मजलिस में आपका सामना होता है जहां से आप गुजर रहे होते हैं या उस मजलिस में बैठे होते हैं, तो वहीं पे अल्लाह की नाफरमानी की बात हो रही होती है, या उसका तस्करा हो रहा होता है, या उस पर अमल दरामद हो रहा होता है। अच्छा इरफान साहब, आप फरमा रहे थे कि रमज़ान मुबारक के आमद के बाद बाज़ लोग ऐसे हैं जो रमज़ानुल मुबारक की बरकतों से उस तरह बहरावर नहीं हो सकते, या उस तरह वो उसकी बरकतें समेट नहीं सकते। तो क्या कुछ लोग तो कसदन इससे दूर रहते हैं कि जी हमारी सेहत पे कोई कंप्रोमाइज़ हो जाएगा, या हमारी जो हमने एक बॉडी अपनी मेंटेन की हुई है उसमें कोई चेंज आ जाएगा, या बाज़ लोग अपनी कॉन्शियस होते हैं, डाइट कॉन्शियस होते हैं, वो अपनी रूटीन नहीं चेंज करना चाहते। आप इसमें थोड़ी रहनुमाई फरमाइएगा कि क्या उन लोगों के लिए क्या रियायत हैं, कौन से लोगों के लिए रियायत दी गई है कि वो रमज़ान शरीफ में रोज़ा नहीं रख सकते, और किसके लिए, किसी तलबा के लिए, मुसाफिर के लिए, और जो लोग कसदन तमाम उमूर पूरे करने के बावजूद रोज़ा नहीं रखते जानबूझकर, उनके लिए क्या वईद फरमाई गई है? मैं इस मौजू पर ये बात कहना चाहूँगा कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह तौर पर यह बात बता दी कि एक मरतबा नबी वसल्लम खिलाफ मामूल मिंबर रसूल पर चढ़ने लगे, तो पहला कदम रखा तो आपने आमीन कहा, दूसरा कदम रखा तो फिर आपने आमीन कहा, तीसरा कदम रखा तो फिर आमीन कहा। सहाबा कराम ने खिलाफ मामूल जब देखा तो सवाल किए बिना ना रह सके। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब सवाल किया गया तो आपने फरमाया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम आए थे और मुझसे 3 बातें की, जिस पर मैंने आमीन कहा। पहली बात यह थी कि जिस शख्स ने अपने वालिदैन में से दोनों में से किसी एक को बुढ़ापे की हालत में पाया या दोनों को पाया और उनकी खिदमत करके उनके साथ हुस्न सलूक करके जन्नत न पाली, तो लिहाजा उसके लिए हलाकत है, वो बर्बाद हो गया। तो मैंने आमीन कहा। फिर दूसरा ये, जब दूसरा आमीन कहा तो उन्होंने कहा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि जिसने रमजान को पाया फिर इसके रोजे रखकर और इसकी जो पाबंदियों को, मतलब इसकी पाबंदियां क्या थी कि गुनाह नहीं करना, मिसाल के तौर पर हम कहते हैं मौसीकी नहीं सुननी, फिल्में नहीं देखनी, टिकटॉक पर फजूल चीजें नहीं देखनी, यूट्यूब पर अपना वक्त जाया नहीं करना, ठीक है, किसी गैर महरम से ऐसे मुलाकात नहीं करनी, ठीक है, झूठ नहीं बोलना, गाली नहीं देनी। तो ये गुनाह के काम होते, इनसे बचकर अपने आप को अल्लाह के करीब कर और अपनी माफी न करवा ली गुनाहों से, बस ऐसे शख्स के लिए भी जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि हलाकत है। तो मैंने उस पर आमीन कहा। फिर जो तीसरी बात पर आमीन कहा कि जिसने मेरा नाम सुना, मतलब कि मोहम्मद जहां पर भी आया तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके जवाब में ना कहा, तो उस शख्स के लिए हलाकत है, वैल है। तो मैंने उस पर भी आमीन कहा। तो सर देखें कि जिस पर कहने वाले जिब्राइल हो, जारी बात है जिब्राइल को भेजने वाले अल्लाह सुब्हानहू व तआला, उनकी इजाजत के बगैर आ नहीं सकते। यानी अल्लाह की इजाजत के साथ जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहने वाले, और उस पर कायनात के इमाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमीन कहें, तो यकीनी बात है कि वो होकर रहेगी। तो हलाकत जिस शख्स ने रोजे ना रखे और अल्लाह को मना न लिया, रोजे रखने के बावजूद भी, ये भी नहीं कि सिर्फ रोजे रख लिए,
اور باقی کام کرتے رہے، جس نے روزے رکھے اور پھر اپنے آپ کو رو رو کر اللہ کے سامنے گناہوں کی بخشش نہ کروائی، بس اس شخص کے لیے بھی ہلاکت ہے۔ تو روزے چھوڑنا تو دور کی بات ہے سر، تو روزے چھوڑنے اور کے متعلق جو آپ نے ذکر کیا کہ وہ صرف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسی قرآن کی آیت میں جہاں پر فرضیت کا ذکر کیا وہاں پر کچھ لوگوں کو اجازت دی، جیسے مسافر کو اجازت دی، مریض کو اجازت دی، مگر وہ بھی اتنی اجازت دی ہے کہ جب سفر میں ہے تو بعد میں آپ نے قضائی ادا کرنی ہے اس کی، تو اس کی بھی مکمل چھوٹ نہیں ہے۔ ایک وہ مرض جو کو دائمی مرض ہے، جس کو ایک اتھنٹک ڈاکٹر نے یہ کہہ دیا ہے کہ جس حیات اس کے ساتھ چلنے والا ہے اور بہت شدت کا ہے، اس کو تو اجازت ہے، وہ بھی اس کے اوپر بھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بتایا ہے کہ اس کو فدیہ کیا دینا ہے۔ اس کے جواب بات کے تسلسل میں ہمارے ہاں بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ کسی کٹھن کام میں یا کسی مشکل میں کوئی شخص گرفتار ہو جاتا ہے، یا اس کو زیادہ پیاس یا بھوک لگتی ہے، یا کسی سفر میں ہوتا ہے، یا کسی ٹاسک میں اس کو زیادہ کام کرنا پڑتا ہے، یا اس کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی، تو اب وہ اس کنڈیشن میں کوشش کرتا ہے جی میں اپنا روزہ توڑ لوں اور روزہ توڑ کر اپنے آپ کو بحال کر لوں، جو انرجی میرے جسم سے گئی ہے میں اس کو ریسٹور کر لوں۔ تو کیا اس کی کس صورت میں اجازت ہے، جبکہ ہمارے ہاں جو ڈاکٹر صاحبان ہیں وہ اپنی طرف سے ریکمینڈ کر سکتے ہیں، یا کوئی مفتی صاحب جب تک دیکھیں کوئی بھی ڈاکٹر جب تک ایمان اور اہل علم نہیں ہوتا اسلام کے متعلق، شریعت کے متعلق، تو اس کی ڈاکٹری جتنی مرضی اعلیٰ لیول کی ہو ہم اس پر یقین نہیں کر سکتے، کیونکہ اس کو دونوں علم ہونا ضروری ہے۔ ڈاکٹری لیول سے اس کی اپنی جو بھی ڈیزیز ہے اس ڈیزیز کا اس کو مکمل میکانزم پتہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اور پیتھولوجی اس کو پتہ ہونا چاہیے۔ اب اس کے ساتھ اس کو دین کے اس حکم کا بھی پتہ ہونا چاہیے کہ کس لیول کا جو سیویرٹی اگر ڈیزیز کی ہو تو میں اس حد تک اس کو اجازت دلوا سکتا ہوں۔ تو دونوں علم مطلب دین کا علم بھی ہو اور دنیا کا بھی اس کو علم ہو تو تب وہ اجازت دے سکتا ہے۔ تو اس صورت میں ایسا ہے کہ مثال کے طور پر ایک پیشنٹ، ایک روزہ دار ایسا ہے جو ڈائبیٹک تھا اور اس کی ڈائبٹیز انتہائی مطلب ایسا ہو گیا کہ ہائپوگلائسیمیا میں چلا گیا، اور ہائپوگلائسیمیا بھی ہے کہ سیویئر ہائپوگلائسیمیا، یعنی شوگر کا لیول کم ہو گیا۔ ایگزامپل ہم کہتے ہیں کہ شوگر کا لیول اس کا 40 40 چلا گیا، اب لیس دین 40 پر جو ہے کوما میں چلا جاتا ہے پیشنٹ۔ اب اس صورت میں کہتا ہے نہیں میں نے اپنے روزے کو کنٹینیو کرنا ہے، تو ایسے نہیں۔ تو اس صورت میں جب اس کا چیک ہو گیا ہے کہ اس کا کوما کی حالت میں ہے، کیونکہ لیس دین 40 کوما اور لیس دین 20 جو ہے نیئر ٹو ڈیتھ ہو جاتا ہے، تو اپنی اس وقت اس نے زندگی کا خیال رکھنا ہے، کیونکہ اسلام نے زندگی کا بہت خیال رکھا ہے۔ تو اس صورت میں ایسے باقی اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ میں رکھ نہیں سکتا تو یہ بات غلط ہے، میرے اندر اتنی انرجی نہیں ہے، میں نہیں رکھ سکتا، میں نے یہ کام کرنا ہے، میں نے پڑھائی کرنی ہے۔ جیسے ہم اسٹوڈنٹ کے حوالے سے، جیسے اگر ہم یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ کے حوالے سے کہیں کہ ہمارے اچھا سر، میں آپ کی اس بات کو ہی لے کر آگے چلوں گا کہ جیسے اسٹوڈنٹس یونیورسٹی میں آتے ہیں، پڑھائی کے ایک برڈن ہے ان پر، ایک کام ہے، ایک ذمہ داری ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جس شعبے سے تعلق ہے میرا اور آپ کا، یعنی ہم اساتذہ بھی رمضان شریف کے روزے رکھنے کے باوجود پوری انرجی کے ساتھ اور پوری توانائی کے ساتھ کلاس روم میں لیکچر ڈیلیور کرتے ہیں یا پریکٹیکل پرفارمنس کرواتے ہیں، تو کہیں پہ جا کے ہمیں بھی تھوڑا سا انرجی میں ڈکلائن فیل ہوتا ہے۔ تو کیا ایک ہمارے لیے یہ ایک اسپیشل ٹریننگ کا موقع ہے، اور کیا میں سمجھتا ہوں آپ بھی اس میں اپنی رائے دیں گے کہ ہمارے لیے ہم اپنی جو پروفیشنل ایٹیچیوڈ ہے گروم کرنے کی یہ ایک ٹریننگ سیشن ہوتا ہے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے سر۔ میں اس کی ایک اگزامپل کوٹ کرنا چاہوں گا جو ہمارے لیے ایک مشعلہ رہا ہے۔ سر آپ نے سبھی نے سنا ہوگا کہ غزوہ بدر کب ہوا؟ غزوہ بدر 18 رمضان المبارک کا ہوا۔ اب 18 رمضان المبارک کو ہم دیکھیں کہ مثال کے طور پر میں کہوں کہ ایک اسٹوڈنٹ کو کہیں کہ جب وہ کلاس اٹینڈ کر لے تو اس کے بعد اس نے فٹ بال کھیلنا ہے، تو وہ کبھی نہیں کھیل پائے گا روزے کی حالت میں۔ اس سے کہو کہ آپ نے 100 میٹر کی دوڑ لگانی ہے، آنا ہے جانا، وہ نہیں لگا پائے گا۔ لیکن کیا صحابہ کرام بھی تو اسی انرجیٹک وہی تھے، لیکن اصل مسئلہ یہ تھا کہ سر ان کا ایمانی لیول اللہ کے قریب اتنے ہو چکے تھے کہ وہ ایمان سے کھیلتے تھے، ایمان سے آگے بڑھتے تھے۔ ہمیں اپنے ایمان کو اگر ہم بڑھائیں تو رب تو وہی ہے، اسلام بھی وہی ہے، رحمتیں بھی اللہ کی ویسے ہی نازل ہوں گی، برکتیں بھی نازل ہوں گی۔ اب 18 رمضان المبارک کو کیا ہوا کہ صحابہ کرام حالت روزے میں ہیں اور ساتھ حالت جنگ میں بھی ہیں۔ اب جنگ کی صورتحال دیکھیں کہ آپ کو کتنا پیدل چلنا ہوگا، کتنا ان کو دوڑنا ہوگا، تپتی دھوپ کے اندر میدان میں ان کو آمنے سامنا ہونا پڑا ہوگا، اس کے باوجود وہ روزہ رکھا انہوں نے۔ تو اگر اس کا مطلب ہے کہ صحابہ کرام روزہ رکھ سکتے ہیں تو ہم
یہ اے سی میں بیٹھنا، اے سی میں آنا، اے سی میں جانا، یا اے سی کے بغیر پنکھوں میں آنا جانا، تھوڑی دیر پڑھنا یا پیپر ہے، تو ہمارے پاس کوئی جواز باقی نہیں بچتا کہ ہم روزہ نہ رکھیں اور ہم اس کی قضائی بعد میں دیں۔ سر آپ نے بڑی خوبصورتی سے اس کو سم اپ کیا۔ اچھا میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جیسے کہ قرآن مجید میں اللہ پاک کا ارشاد ہے کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ ہم نے رمضان المبارک کے مہینہ ہی وہ مہینہ ہے جس میں قرآن مجید نازل کیا، اور اس سے ساتھ ساتھ میں یہ آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ جیسے اب آخری عشرہ چل رہا ہے، طاق راتیں ہیں، اور اللہ سبحانہ و تقدس نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، کہ ہم نے اس قرآن مجید کو نازل کیا لیلۃ القدر کے، تو آخری عشرے میں لیلۃ القدر کے حوالے سے آپ کیا رہنمائی فرمائیں؟ جی سر بالکل، رمضان اور قرآن دونوں کا اس طرح سے قریب کا تعلق ہے، چولی دامن کا ساتھ ہے، اور رمضان کے اندر سب سے بڑی عبادت بھی اپنے آپ کو قرآن سے جوڑنا ہے۔ تو قرآن کی تلاوت کے ساتھ ساتھ اصل میں ہم کوئی بھی چیز جب تک پڑھ لیتے ہیں، مثال کے طور پر ہم کہیں کہ مثال کے طور پر میں کاربوہائیڈریٹ کی ڈیفینیشن کی بات کرتا ہوں کہ اگر ہم کاربوہائیڈریٹ کی ڈیفینیشن پڑھ لیتے ہیں مگر مجھے سمجھ نہیں آتی تو میرے لیے لا حاصل ہے، فائدہ ہی نہیں میں پڑھ سکا۔ تو اصل مقصد تھا یہ ہے کہ قرآن کو جہاں ہم تھوڑا پڑھ لیں مگر اس کو ترجمے کے ساتھ سیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ یہ احکامات ہیں، یہ رولز اینڈ ریگولیشن ہیں ہماری لائف کے، کہ ہم نے لائف سٹائل کیسا ہونا چاہیے، یعنی جس طرح کسی بھی مشینری کو خریدنے کے بعد ہم اس کے مینول کو فالو کرتے ہیں، مینول کو فرق اس کے جو مینوفیکچرر ہوتا ہے اس کی دی ہوئی انسٹرکشن کو فالو کرنا ہمارے لیے لازم ہوتا ہے ورنہ نقصان ہوتا ہے۔ تو یہ لائف کو رن کرنے کے اٹس مائی باڈی مائی چوائس، مائی باڈی مائی اسٹائل، مائی لائف مائی اسٹائل، تو یہ نہیں ہے، بالکل اسلام کے اندر نہیں ہے۔ جب اسلام میں آپ داخل ہو گئے ہیں تو اسلام کی دی ہوئی پابندیوں کے آپ پابند ہیں۔ قرآن مجید میں جیسے ارشاد ہے کہ ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں پورا کے پورے آپ داخل ہو جاؤ۔ تو جیسے آپ بات کر رہے تھے کہ رمضان اور اس کا آخری عشرے کا کیا تعلق ہے، لیلۃ القدر کا کیا تعلق ہے، تو آخری عشرے میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو آتا ہے احادیث مبارکہ میں، آپ اپنا تہمت کس لیتے تھے۔ تہمت کس لینے سے مراد یہ ہے کہ آپ گھر والوں سے بھی دور ہو جاتے تھے اور دنیا کے باقی معاملات کو بھی آخری عشرے میں خاص طور پہ چھوڑ دیتے تھے، اور مکمل طور پر اپنے آپ کو معتکف بنا لیتے تھے، مطلب کہ اللہ کی طرف راغب ہو جانا اور دنیا کو چھوڑ دینا۔ تو یہ ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ ہم جو 2 عشرے اگر ہم صحیح طرح سے عبادت نہیں کر سکے تو یہ آخری عشرہ جو ہمیں میسر آیا ہے اس میں سارے کام کاج چھوڑ کر اگر میسر آ سکے تو اعتکاف کر لیں، اگر میسر اعتکاف نہیں آتا تو یہ جو لیلۃ القدر کی رات ہے جس کو پانے کے بارے میں ہی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف احادیث آتی ہیں کہ جس میں طاق رکھتے ہیں، جیسے 21 ہے، 23 ہے، 25 ہے، 27 اور 29 ہے، ان کا خاص طور پہ ذکر آتا ہے، ورنہ تو 10 کے 10 دن ہی اس کو تلاش کرنا ضروری ہے۔ آپ فرما رہے تھے کہ لیلۃ القدر جو ہے وہ ایک بہت عظیم رات ہے، اور جیسا کہ سورۃ قدر میں اللہ پاک نے فرمایا کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کہ یہ 1000 مہینے کی عبادت سے بہتر ہے۔ تو سر اس کو ذرا آپ آسان الفاظ میں بتائیے۔ جی بالکل، ایسے 1000 مہینوں کی عبادت سے دیکھیں کہ اللہ کے نبی نے جب اس کو ڈھونڈنے کا بار بار کہا کہ اس کو تلاش کریں اور آخری عشرے میں خاص طور پہ تلاش کریں، تو اس میں ہمیں اپنے آپ کو کھپا دینا چاہیے رات کو، کہ راتوں کو جاگ کر کتنا وقت بنے گا۔ سر دیکھیں کہ ہم 10 بجے تک رات کو تو ویسے ہی تراویح پڑھ لیتے ہیں، 10 وہ بج گئے تو پیچھے بچ گئے 2 سے 3:30 بجے تک، تقریباً 3:30 بجے تک، تو یہ 3 سے 4 گھنٹے کا صرف وقفہ ہے، 3 سے 4 گھنٹے 5 دن، تو ہمارے 15 گھنٹے اگر ہم سال میں دے لیتے ہیں اللہ کو صرف خالص ہو کر، تو اتنا بڑا اجر ہے کہ تقریباً یہ 84 سال بنتے ہیں۔ ہماری جو نارمل لائف ہے وہ 60 سے 70 سال ہے، یعنی ہم پوری زندگی سر عبادت کرتے رہیں، ایک اگر ہم لیلۃ القدر پا لیتے ہیں تو اس سے زیادہ اجر ہمیں وہ لیلۃ القدر کی رات کے اندر ملے۔ جزاک اللہ ڈاکٹر محمد عرفان شوق صاحب، میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں، بڑا آپ نے مدلل اور بڑا مفصل گفتگو کا اپنا انداز اپنایا، اور ہمارے ناظرین کو بھی آپ نے بڑے اچھے طریقے سے بات سمجھائی، اور میرے بھی الحمدللہ علم میں اضافہ ہوا۔ تو ناظرین، آپ نے آج دیکھا کہ ہم نے رمضان المبارک کے شان اور برکتوں کے حوالے سے بات کی، تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔
انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.